5, 4, 3, 2, 1. السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو عائشہ بیوٹی نیٹ ٹپ۔ امید کرتی ہوں آپ تمام دوست خیریت سے ہوں گے، بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور خوش ہوں گے۔ آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو میں بہت ہی آسان سا چھوٹا سا عمل بتانے والی ہوں، ان لوگوں کے لیے جن کا کام میں دل نہیں لگتا، یا پھر ان لوگوں کے لیے جو گھر میں بیکار بیٹھے رہتے ہیں، فارغ بیٹھے رہتے ہیں لیکن کام نہیں کرتے، یا ان لوگوں کے لیے جو دو دن نوکری یا کام کرتے ہیں لیکن پھر ان کا کام کرنے کو دل نہیں کرتا، وہ اکتا جاتے ہیں۔ ان کے لیے بہت چھوٹا سا عمل لے کے آپ لوگ کے پاس حاضر ہوئی ہوں۔ آپ نے کیا کرنا ہے جی، گھر میں کوئی ایسا فرد یا ایسا شخص جو کام دل لگا کر نہیں کرتا یا آئے دن کام سے بھاگ جاتا ہے، آپ نے 101 مرتبہ یا اللہ کو کاغذ پر لکھنا ہے۔ باوضو ہو کر کاغذ پر 101 مرتبہ یا اللہ اسم لکھیے، اور پھر اس کا تعویذ بنا کے اسے صاف کپڑے میں باندھ کے اس آدمی کے، اس شخص کے بازو پر باندھ دیجئے۔ انشاءاللہ تعالی وہ کام دل لگا کر کرے گا، اس میں کام کرنے کی خواہش پیدا ہوگی، جم کے کام کرے گا، اور پھر کبھی بھی اللہ کے حکم سے وہ اس کام سے نہیں اکتائے گا۔ بہت ہی مختصر سا چھوٹا سا عمل ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بہت پیارے اس کے فائدہ حاصل ہوں گے۔ اور اب ہمارا نسخہ، ہمارا وظیفہ ختم ہو گیا ہے، اب ہم چلتے ہیں آج کے لیسن کی طرف، جس میں میں آپ لوگ کو یہ کہوں گی کہ بری عادت کی مثال چھوٹے پودے جیسی ہے، یعنی کہ اگر ہم اسے شروع میں ہی اکھاڑ دیں گے تو ٹھیک ہے، اگر ہم نہیں اکھاڑیں گے تو وہ ایک تناور درخت بن جائے گا۔ یعنی اتنی بدی اور اتنی ہمارے برے اعمال، ہمارے گناہ بڑھتے جائیں گے، اور ایک تناور مضبوط درخت کو اکھاڑنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ لیکن اگر جب وہ بہت چھوٹا سا ننا سا پودا ہوتا ہے، جب ہم پہلی غلطی کرتے ہیں، پہلی بری عادت ہوتی ہے، ہم اسے وہیں پہ کچل دیں گے، ختم کر دیں گے، تو یہ ہمارے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگی۔ تو چلیے اب مجھے اجازت دیجیے، آپ لوگ لازمی اس بات پہ غور کریے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ نئی ویڈیو میں پھر سے ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔